بسم الله الرحمن الرحيم. ابھی چار بجے آپ حضرات سے مخاطب ہوں گے محسن مدارس دینیہ حضرت مولانا محمد نواز صاحب کیبورڈ پکا سے تشریف لائے آپ سے خصوصی خطاب. درود شریف. دوستوں اور بزرگوں السلام علیکم. اس سلام کا جواب ہے السلام یہ کتنے بزرگ کے فارغ تاثیر ہوتے بچے ماشاء اللہ کتنے ویسے اسے گزار ایک مہربانی فرماؤ بھائی کہ یہ جلسہ یہ سننی بھی نہ ہو ایک منٹ پہلا یہ انا باسی شیا نہ بنے جاؤ سب کہو سبحان اللہ سب کہو سبحان اللہ. میں کرم کا بندہ راضی ہوں میرے بھائیوں اچھا جنگلی جانور سے گھر گھر کے پجاریاں سے حضرت تاجی نگر اللہ عنہ کا سبق یاد کروایا کہ ہم ہنگائی نہیں یا بجائی ہیں اللہ نے ان کی سبحان اللہ نے کی چار جمہور راہول نے یہ کیا کہا سبحان اللہ. یہ دیکھو ماشاء اللہ بہارا یہ دیکھو مسجد بدر سے جران اللہ کرے کیا بات اس کو لے کر یہ کئے لوگ دیر نہ ہمیں بتا رہے آمین کا تھوڑی ڈوٹی آمین اللہ اکبر کبیرہ یہ بات کے نہ دھونا چلا میرا مقام اونچا چلا میرا پروگرام اونچا میرا مذہب ملے اور اسلام اونچا میری کتاب ملے وہ قرآن اونچا وہ جیلا نبی ملے وہ خیر الانام اونچا سب نبی بنا سب کہو بے شک سب نبی فرقہ حاضر کرو لیا کوئی موت دا نبی کوئی جلد نبی کوئی موت دا نبی امن دا نار سارے جہان دا نبی اللہ ہو نار کبیرہ آخری گل دکھوا مجھے جنہ کر رو میں بزرگا کیوں مجھے حضرت کی بہت بڑی خدمت کی تھی حضرت قبول فرما دے آمین.
کیا تو میرے بھائی آپ جی ہم تو حملے ہو سے لیکن ان شاء اللہ تو بڑے وظیفے یاد ایسا وظیفہ پڑھ سو اللہ پاک ہمیشہ بات کتنے بندے دنیا کا جنگل یہ بچے آ گئے نظر دیے کیونکہ الحمدللہ فارسی عربی کتاباں الحمدللہ اس سارا دورا سارے بندے کو میں مبارکباد پیش کرنا اللہ کو دلی دعا فرماؤ لوگ مدد سے ضروری آتے ہیں اللہ میں بھی اس بات کو پورے فرما لے اللہ تعالی میری حاضری قبول اور منظور فرما لے آمین ثم آمین واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.